जनरल चिश्ती तो नंबर 1 दुश्मन था पीपल पार्टी का उन जमाने में पैदा सी। मशहूर कर दो, ठुड्डे मारे, वो गया है जेल किया सारा कुछ, तो उसको को पीपल पार्टी का बना मार देगा। उसको फांसी दे दी सरकारी तौर पे, चिश्ती को किसी ने मार दिया तो काम हो गया ज़िया उल हक का। पीएनए जब एजिटेशन कर रही थी तो एक प्लान पीएनए ने आई थी, उन्होंने कहा हम लॉन्ग मार्च करेंगे कराची से प्राइम मिनिस्टर के घर तक, और हम लॉन्ग मार्च करके प्राइम मिनिस्टर के घर तक पहुंच के प्राइम मिनिस्टर को निकाल देंगे। मैं 10 कोर कमांडर, मेरा हेड क्वार्टर रावलपिंडी में। मार्शल आर्ट ड्यूटी मेरी कोई नहीं है। मार्शल आर्ट ड्यूटी के लिए जो रावलपिंडी में 111 ब्रिगेड है, मुझे हुक्म दिया गया ज़िया ने कि आप पिंडी में हैं, पिंडी के करता दाता हैं, तो मेक श्योर कि कोई नहीं पहुंचे। मैंने ज़िया उल हक को बोला, मैंने कहा कि आप बता दें प्राइम मिनिस्टर साहब को कि फिक्र मत करें, 30 अप्रैल को कोई प्राइम मिनिस्टर हाउस तक नहीं पहुंचेगा। मैंने नहीं पहुंचने दिया, सारे ब्लॉक कर दिए, किसी को नहीं पहुंच दीजिए। 29 अप्रैल को मैंने अपने बंदे भेजे हुक्म के मुताबिक। मैंने कहा सारी मस्जिदों में जाओ, जिद जिद से बाहर लोग आके बैठे हैं पीएनए के, सुबह को अलग अलग करने के लिए उनको सबको ले आओ। सारे उठा दिए। 30 अप्रैल को जो फिर डिप्लॉयमेंट हुई थी, वो जब बाद में जो हालात ख़राब होते गए तो हमने भुट्टो साहब से पूछा कि जो हमारे लोग बैठे हैं रास्ते में गए, उनको हम वापस अपने अपनी यूनिटों में भेज दें। उन्होंने कहा नहीं, बैठे रहें जब तक इलेक्शंस नहीं हो जाते। 30 अप्रैल को हुक्म है प्राइम मिनिस्टर के घर तक कोई ना पहुंचे, तो रात 4 जुलाई 5 जुलाई को फिर हुक्म है कि प्राइम मिनिस्टर से घर के से बाहर कोई ना निकल सके। जब डिप्लॉयमेंट हो रही रात को, तो ये एक्शन करने के लिए मैंने हुक्म दिया ट्रिपल ब्रिगेड कमांडर को। वेस्ट में ट्रिपल ब्रिगेड कमांडर ब्रिगेडियर वड़ैच, इम्तियाज वड़ैच ने कहा टीमें भेजो 5-5, 6-6 एक अफसर के साथ, पॉलिटिकल लीडर्स टॉप जो हैं उनको कस्टडी में लेके ले आओ। पीएनए के, पीपल पार्टी के जो भी हैं पाकिस्तान के टॉप लीडर्स, उनको ले आओ। आपको उधर चकलाला जो मेस है उसमें बंदोबस्त करो, चकलाला मेस में आए, उधर उनको रखो। पीपल पार्टी के लीडर्स अलहदा, पीएनए के लीडर्स अलहदा, उनका रहना सहना, चाय पानी सारा, लुक आफ्टर देम एंड ट्रीट देम विद रिस्पेक्ट। अगर किसी के खिलाफ शिकायत आई तो आई विल टेक एक्शन। तो और उसके बाद फिर जो ऑर्डर्स हुए, तो इम्तियाज वड़ैच ने जब ऑर्डर देने के बाद कहा कि जाओ जाके सैल्यूट करो, लीडर्स को बोलो आपके साथ आ जाओ, जो आ जाता है ठीक तरह से तो उस वक्त आराम से, जो कोई नहीं आना चाहता, कोई पंजाबी कहते अड़ी करता, तो फिर यू नो व्हाट टू डू। जो प्राइम मिनिस्टर के घर की गार्ड थी, बटालियन कमांडर वो था, उसको मैंने बोला ये जो हुक्म दिए गए हैं सारे, ये कमांडर इन चीफ की तरफ से हैं, अगर इन ऑर्डर की हुक्म अदूली हुई, लीकेज हुई कोई, तो यू विल बी शॉट एंड आई विल डू दैट। ये सारा दिस इज कार्रवाई आपकी नाइट 4-5 की, रात के 12 बजे के बाद की। दिस इज व्हाट हैपेंड। ये ऑर्डर ग्रुप मैंने अटेंड किया ब्रिगेड करना है। फिर जीएचक्यू में चला गया था रात को। फिर मैं ज़िया उल हक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के दफ्तर में गया। मैंने उन्हें बोला कि टीमें शीमें चली गई हैं, विल कीप यू इन्फॉर्म। तो मैं ज़िया के पास ही था उनके दफ्तर में, तो भुट्टो साहब का टेलीफोन आया ज़िया को कि मुझे पता लगा है कि कोई मूवमेंट हो रही है बाहर, ये क्या हो रहा है। जनरल ज़िया उल हक ने कहा कुछ नहीं हो रहा है, हमने टेक ओवर कर लिया है, आप अभी प्राइम मिनिस्टर नहीं है, फौज ने टेक ओवर कर लिया, और आपको हम मरी जो गवर्नमेंट हाउस है उस जगह ले जाएंगे। टेलीफोन पे बातचीत हुई, मैं बैठा सुन रहा हूँ। वो भुट्टो साहब ने कहा मेरे बच्चे अभी रात को आए हैं बाहर से, मेरे साथ हैं, कोई ज़रूरी है रात को ही मैं जाऊँ उधर? तो जाने का नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है, आपके बच्चे आए हुए हैं तो ठहरे, हम कल को सुबह को ले जाएंगे। फिर भुट्टो साहब ने कहा कि मेरे पास मिलिट्री सेक्रेटरी है और एडीसी हैं, उनके लिए क्या हुक्म है?
ضیاء نے کہا وہ آپ کے ساتھ ہیں قانون اصولاً وہ آپ کے پاس ہی رہیں گے, وہ ہم وڈرا نہیں کرتے. تو کیا ہماری بیڈ انٹینشنز تھیں؟ تو جنرل ریاض جو DGISI تھے وہ گئے کار میں, ان کو ایسکارٹ کیا اور ان کو گورنمنٹ ہاؤس مری چھوڑا. تو سب کو پھانسی ہوئی کس کیس میں؟ نواب سوری جس دن مارا گیا تو جو پرچہ کٹایا ہے اس میں کس کا نام تھا؟ احمد رضا قصوری نے جو دیے کہ اس میں تو ذوالفقار علی بھٹو کا نام تھا. پولیس والوں نے کیا کیا؟ ایک مقدمہ ہے ایک بندے کے خلاف, اور داخل دفتر کیوں کیا؟ اس کا مقدمے کا فیصلہ کیوں نہیں کیا؟ IG پولیس یا جو ایڈمنسٹریشن, وائی ڈڈ دے فیل ان ٹیکنگ دا ایکشن اگینسٹ دا پیپل ریسپانسبل فار دیٹ مرڈر؟ وائی واز ذوالفقار علی بھٹو's case pended, sent into cold storage and not finalized? بادشاہ تھا, سارا کچھ تھا اس کے پاس کہ نہیں؟ وزیر اعظم رہے اتنے سال, everything could be done. کیوں نہیں ہوا؟ Because the people were not loyal to him. جب کوئی ملک میں ریولوشن ہوتا ہے تو پھر لیڈر کا نام اٹھتا ہے کہ کس نے کیا. ماشاءاللہ لگا تو دو نام اٹھے, ایک ضیاء الحق کا تھا, ایک جنرل چشتی کا تھا, نیشنل انٹرنیشنلی. تیسرا نام کوئی نہیں تھا. اب جب دو نام اٹھتے ہیں تو دو میں سے ایک نہیں زندہ رہنا ہوتا ہے, ایک نے اڑ جانا ہوتا ہے, دونوں نہیں چل سکتے. یہ مجھے پتا تھا, ضیاء کو بھی پتا تھا. اب میں اپنے آپ کو بچا کے وڈرا کر لوں یا میں ضیاء کی پلان کے مطابق مارا جاؤں, دیٹ از ویئر دا جنرلشپ کمز. جنرل چشتی تو نمبر 1 اپنا دشمن تھا پیپل پارٹی کا, ان زمانے میں پیدا سی. مشہور کر دو, ٹھڈے مارے, وہ گیا جیل گیا سارا کوئی, تو اس کو پیپل پارٹی کا بندہ مار دے گا. اس کو پھانسی دے دی سرکاری طور پہ, چشتی کو کسی نے مار دیا تو کام ہو گیا ضیاء الحق کا. تو اس چیز کو کنفرم ہو سکتا ہے, کر سکتے ہیں جب جنرل چشتی پنڈی میں ہو 4 اپریل کو, جس دن پھانسی ہوتی ہے کہ نہیں. اب سوال آتا ہے کہ 4 کو پھانسی ہوئی, میں کدھر تھا اس دن؟ میں تو گلگت میں تھا. بھٹو کو انہوں نے فیصلہ کیا تھا پھانسی دینی ہے رات 3 تاریخ کو. میرے جو خیر خواہ تھے, میرے جو انٹیلیجنس والے جو سر میرے, وہ یہ کہتے تھے جی اگر آپ پنڈی میں ہو گئے جس دن بھٹو کو پھانسی ہوتی ہے تو آپ کے وہ متھے لگ جائے گا سارا. اٹ ول بی ڈیفیکلٹ فار یو ٹو پروو دیٹ اٹ از ناٹ ٹرو. آپ پنڈی میں مت ہو, نکل جائیں. جب میں پنڈی سے نکل گیا, میں ہیلی کاپٹر میں بیٹھا, 1 اپریل کو میں گلگت چلا گیا. پھر ضیاء الحق کا مجھے ٹیلی فون آیا پنڈی سے, ایک مرشد تم گلگت میں بیٹھے کیا کر رہے ہو؟ آپ کو تو پنڈی میں ہونا چاہیے, تو آپ کو پتا ہے ایک بڑا ایونٹ ہونے والا ہے, آپ صبح تک پہنچیں. 2 کو مجھے شام کو فون آتا ہے کہ آپ 3 کی صبح تک پنڈی پہنچیں. میں نے ایک برج کا افتتاح کرنا ہے جو چائنیز نے بنایا ہے, جو نگر اور ہنزا کو لنک کرتا ہے. وہ 3 تاریخ کو اوپننگ سیریمنی کرنی ہے. وہ سیریمنی اوپننگ کر کے میں پھر پنڈی پہنچ جاؤں گا. بھٹو کی پھانسی ضیاء نے ڈیلے کر دی کہ میں 3 کی صبح کو آؤں گا تو پھر رات کو 4 کو اس کو پھانسی کی جائے. 3 کو میں نے نگر گیا, میں نے برج کا افتتاح کیا. برج کا افتتاح کرنے کے بعد میں ہیلی کاپٹر میں بیٹھا, میرے ساتھ کچھ افسر. میں راستے میں چلاس ہیلی کاپٹر کو روک لیا. چلاس میں نے لوگوں کو ملنا تھا, اپنے ٹروپس کو ملنا تھا, تو میں چلاس ادھر میں نے کو آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ لگایا, ملا لوگوں کو, چائے پی. تو اس کے بعد میں ہیلی کاپٹر بیٹھے ہم, تو میں نے پنڈی آنا ہے. جب میں پتن کے پاس پہنچا ہوں تو میرا جو بریگیڈیئر اکرم جو پائلٹ تھا, جو کہ ذوالفقار علی بھٹو کا بھی پائلٹ رہا, جب پتن پہنچے تو میں نے اس کو بولا, میں نے کہا کیپٹن the weather is bad, we should not take the risk, I have so many officers' lives, we don't proceed to Pindi, we go back, the weather is bad. میں گلگت واپس چلا گیا.
گلگت جنرل اسلم شاہ تھا انچارج. جیسے میں ادھر پہنچا تو انہوں نے مجھے ریسیو کیا. تو میں نے جنرل سے کہا, میں کہا شاہ جی 2 things to be done. No communications with Zia. No communications with the army at Pindi or my house. اب دوسری طرف میں رات کو نہیں پہنچا شام کو, ان کو پتا ہیلی کاپٹر آ رہا ہے, تو دیویال بیس جو ہے they said the helicopter is missing. میرے گھر والوں کو بھی نہیں پتا کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے. ہیلی کاپٹر از مسنگ, کمیونیکیشن ہی نہیں ہے. تو دوسرے دن صبح پھر میں چلا گلگت سے, تو میں نے جو کپتان تھا بریگیڈیئر اپنا جہاز کا کپتان ہیلی کاپٹر کا اکرم, میں نے اسے بولا کہ ریڈیو کے اوپر خبریں سنتے رہو, اگر کوئی امپورٹنٹ خبر ہو تو مجھے بتاؤ. جو خبریں آتی ہیں 11 بجے آتی ہیں, 1 بجے, جو بھی ٹائمنگز ہیں, تو ہم ادھر پہنچے ہوں گے میرے خیال ہے جگلوٹ کے پاس کہیں ہم پہنچے ہوں گے. تو انہوں نے ٹون کیا ہوا, تو دین اس نے ایک چٹ کے اوپر لکھا Mr. Bhutto has been hanged and buried in Nilkana, etc. And then he passed that slip to me. I saw that slip and I passed on to other officers. We carried on, we arrived in Pindi.